بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم اما بعد محترم ناظرین کرام، صاحب کا سوال ہے۔ السلام علیکم مفتی صاحب، میں اپنی بیٹی کا نام زہرہ رکھنا چاہتا ہوں، برائے کرم اس کے معنی بتائیں اور یہ نام رکھنا کیسا ہے؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دیکھیے، زہرہ جو لفظ ہے یہ دعات کے ساتھ آتا ہے، زہرہ، اور زہرہ اس کے معنی آتے ہیں روشنی کے، چاشت کے، وقت کے۔ اسی طریقے سے دن چڑھنے کو بھی زہرہ کہتے ہیں، اور ایک معنی اس کے آتے ہیں بات کا واضح ہو جانا، اس کو بھی کیا کہتے ہیں؟ زہرہ کہتے ہیں۔ تو زہرہ نام اگر ہم رکھنا چاہیں تو معنی کے اعتبار سے یہ نام رکھا جا سکتا ہے، اس کے معنی میں کوئی خرابی نہیں ہے، معنی کے اعتبار سے اچھا نام ہے۔ زیادہ بہتر ہمارے لیے کہ ہم صحابیات رضوان اللہ علیہن اجمعین کے نام رکھ لیں، یا اسی طریقے سے ازواج مطہرات کے نام رکھ لیں، جو نیک خواتین گزری ہیں ان کے ناموں پر نام رکھیں، یہ ہمارے لیے اور زیادہ بہتر ہے اور باعث برکت بھی ہے۔ باقی زہرہ نام اگر رکھنا چاہے تو زہرہ نام یہ بھی رکھا جا سکتا ہے، اس نام میں بھی کوئی خرابی نہیں ہے۔ فقط واللہ اعلم۔